बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फैजान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज वेडनेसडे 20 नवंबर है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग की। हालात बहुत ज़्यादा टेंस हैं। सफारत खाने बंद होना स्टार्ट हो गए हैं। यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव से अमेरिका ने भी अपना सफारत खाना बंद कर दिया और अब एक एक करके जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी अपनी एम्बेसीज को यूक्रेन के दारुल हुकूमत से बंद करना शुरू कर दिया है। अब से कुछ देर कबल चाइना के सदर शी जिनपिंग की भी एक स्टेटमेंट सामने आई और चाइना के सदर ने दोनों पार्टियों को ये कहा कि एक बड़ी जंग को अवॉइड किया जाए और रूस और यूक्रेन जंग के बातचीत की टेबल पर आने का वक्त आ चुका है। अब मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा कि बातचीत की टेबल पर तो ये जंग किसी सूरत नहीं आएगी, बल्कि बड़ी जंग यूरोप के अंदर एक बड़ी जंग बहुत करीब तब से नजर आने लगी है जब गुज़िश्ता रोज मैंने आपको गुज़िश्ता वीडियो के अंदर बताया कि यूक्रेन ने अमेरिका का जो तोहफा है, जो बाइडन ने जाते जाते यूक्रेन के सदर को एक गिफ्ट दिया, अटैकम्स आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम। ये बड़ा तगड़ा मिसाइल है, इसकी रेंज 300 किलोमीटर है और रशिया के सदर काफी अरसे से वार्न कर रहे थे अमेरिका को कि ये तोहफा अगर तुमने दिया तो फिर जोहरी जवाब रशिया की जानिब से सामने आएगा। तो गुज़िश्ता रोज मैंने आपको बताया कि 6 अटैकम हमले जो हैं वो ब्रियांस्क रीजन के ऊपर रिपोर्ट हुए और इसमें यूक्रेन के मुताबिक नुकसान हुआ। रशिया के डिफेंस मिनिस्ट्री के तर्जमान ने कहा कि हमने 6 में से 5 को मार गिराया और छठा जो लगा वो उससे भी कोई ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, कोई जो कैजुअलिटीज हैं वो रिपोर्ट नहीं हुई, लेकिन यूक्रेन ने कहा कि नुकसान हुआ है और अटैकम्स जो हैं उन्होंने अपने टारगेट को हिट किया। बहरहाल ये नुकसान हुआ या नहीं हुआ, रशिया की जानिब से वार्निंग सामने आ गई थी गुज़िश्ता रात गए पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रशिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उनके चीफ ने कहा कि नुकसान हुआ या फिर नहीं हुआ, लेकिन ये अनपनिश्ड नहीं जाएंगी। ये जो अटैकम्स की स्ट्राइक्स थी इनका जवाब रशिया की जानिब से दिया जाएगा और फौरी जवाब दिया जाएगा। रशिया के दीगर ऑफिशियल्स ने भी यही कहा था, इन स्ट्राइक्स से कबल ये कहा था कि इमीडिएट रिएक्शन होगा रशिया का, सिर्फ वार्निंग्स तक रशिया महदूद नहीं रहेगा। लेकिन यूक्रेन के जो इत्तेहादी हैं, अब 1000 दिन मैंने आपको बताया था कि यूक्रेन जंग को 1000 दिन मुकम्मल हो गया, तो 1000 दिन मुकम्मल होने पर जो नेटो के चीफ हैं मार्क रूता, उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया। मैं शॉर्ट वीडियो की सूरत में पैगाम जो है वो आपके साथ शेयर कर दूंगा, आप सुन लेंगे कि किस तरह की बातें मार्क रूता इस सिचुएशन में भी, कि जब पूरी दुनिया एक बड़ी जंग के दहाने पर लाकर खड़ी कर दी इन्हीं के अलायंस ने, तो मार्क रूता कह रहे थे कि फॉर एज लॉन्ग एज इट टेक्स हम यूक्रेन की मदद जो है वो जारी रखेंगे और किसी भी हाल में यूक्रेन का साथ नहीं छोड़ेंगे। फिर यूरोपियन पार्लियामेंट का एक स्पेशल सेशन भी तलब किया गया और वहां पर भी यूक्रेन के सदर वीडियो लिंक के ऊपर मौजूद थे और यूरोपियन पार्लियामान ने क्लैपिंग की यूक्रेन के सदर के लिए। काफी मिनट ये खड़े होकर क्लैपिंग करते रहे और फिर उसी तरह की बातें जो यूरोपियन पार्लियामान है वहां से भी उसी तरह की आवाजें आई कि फॉर एज लॉन्ग एज इट टेक्स हम यूक्रेन के साथ खड़े रहेंगे। अब ये कितना खड़े हैं यूक्रेन के साथ वो तो मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। अभी इनिशियली जो यूक्रेन की जानिब से ही रिपोर्ट सामने आई तो रशिया के हमले रिपोर्ट हुए हैं यूक्रेन के ऊपर। 100 से ज्यादा ये ड्रोन हमले थे और 6 मिसाइल हमले भी। यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने बताया कि 122 तकरीबन ड्रोन हमले थे और 6 मिसाइल हमले थे। 56-57 ड्रोन्स को इन्होंने मार गिराया और 6 में से 2 मिसाइल्स को भी, यूक्रेन के सदर के मुताबिक 2 मिसाइल्स को भी इन्होंने मार गिराया और बहुत ज्यादा खुशी का इजहार किया कि हमने रशिया के रिटेलिएशन को नाकाम बना दिया और रशिया ने जो मोटा तगड़ा हमला यूक्रेन के ऊपर किया था तो उसमें कोई खास नुकसान नहीं हुआ। लेकिन अब से कुछ देर कबल अमेरिका ने यह बताया, पेंटागन ने, और अमेरिका के पास ये इंटेलिजेंस मौसूल हुई है अमेरिका को कि रशिया की जो रिटेलिएशन है, जो अटैकम्स का जवाब है वो रशिया की जानिब से अभी नहीं दिया गया और वो बहुत तगड़ा जवाब रशिया की जानिब से दिया जाएगा और बहुत जल्द दिया जाएगा। इस वजह से सबसे पहले अमेरिका ने अनाउंस किया कि हम यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के अंदर अपना सफारत खाना जो है उसको बंद कर रहे हैं और अपने जो सफारत खाने के अहलकार हैं उनको शेल्टर्स लेने की हिदायत जो है वो अमेरिका की जानिब से जारी कर दी गई। फिर अमेरिका की इस हिदायत के बाद स्पेन ने, ग्रीस ने और अब से कुछ देर कबल ये खबर भी सामने आई कि इटली ने भी यूक्रेन से अपना जो सफारत खाना है यूक्रेन के दारुल हुकूमत से उसको बंद कर दिया है। और जब तक ये वीडियो अपलोड होगी तो आप देखेंगे कि एक एक करके ये जो तमाम यूरोपियन कंट्रीज हैं जो बड़े बड़े नारे लगा रहे थे यूरोपियन पार्लियामान के स्पेशल सेशन के दौरान
کہ ہم یوکرین کے ساتھ فار ایز لانگ ایز اٹ ٹیکس کھڑے ہیں، تو انہوں نے دوڑ لگانا تو سٹارٹ کر دی ہے جب سے امریکہ کو یہ انٹیلیجنس موصول ہوئی ہے کہ رشیا کا تگڑا ریسپانس ہوگا، تگڑی ریٹیلیشن ہوگی اور تگڑا حملہ ہوگا جس میں ان کے سفارت خانوں کو بھی رشیا کی جانب سے ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ اب خود پوتن نے بھی، میں آپ کو بتا دوں ایک اور خبر جو انٹرنیشنل میڈیا کی سرخیاں گریب کیے ہوئے ہے، کہ پوتن نے بام شیلٹرز بنانے کا حکم دیا ہے، اور یہ بڑی تعداد، بڑے پیمانے پر یہ جو بام شیلٹرز ہیں، اب بام شیلٹرز کو میں آپ کو بتا دوں کہ رشیا کے اندر بہت سارے آلریڈی موجود ہیں، لیکن یہ جو بام شیلٹرز ہیں یہ نیوکلیئر ریزسٹنس بام شیلٹرز ہیں، یعنی کہ جوہری حملے سے بھی جو عوام ہیں ان کو 48 گھنٹے تک، یہ جو موبائل بم شیلٹرز بنانے کا رشیا کے صدر نے حکم دیا، یہ 48 گھنٹے تک لوگوں کو ایک جوہری حملے سے بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اب پوتن کی جانب سے یہ جو حکم ہے یہ کیوں دیا گیا؟ دو صورتیں ہیں اس کی۔ ایک تو یہ کہ رشیا اگر موٹی تگڑی سٹرائک کرے گا یوکرین کے اوپر، اور امریکہ اور دیگر ممالک کے سفارت خانوں کو اگر رشیا کی جانب سے ٹارگٹ کیا گیا، تو سفارت خانہ آپ کو معلوم ہے کہ کسی بھی ملک کے دارالحکومت کے اندر کسی بھی ملک کا سفارت خانہ وہ ملک ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو سفارت خانے کے اوپر اگر حملہ رشیا نے کیا تو پھر اس کا رد عمل جو ہے وہ اس ملک کی جانب سے بھی سامنے آ سکتا ہے جس ملک کے سفارت خانے کو یا پھر جس ملک کے عملے کو ٹارگٹ کیا گیا ہو۔ ایک تو یہ وجہ ہے کہ پوتن نے یہ حکم دیا ہے جو بام شیلٹرز بنانے کا حکم ہے، اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں، چاہے رشیا حملہ کرے یا نہ کرے یوکرین کے اوپر، چاہے اٹیکمز کی ریٹیلیشن سامنے آئے یا نہ آئے، لیکن یہ کسی بھی صورت میں رشیا پر تو حملہ کریں گے اور کوئی بڑا حملہ کیا جائے گا ان کی جانب سے۔ جو بائیڈن جو ہے وہ رشیا کو تباہ کرنے کا ارادہ کر چکا ہے، اس کے اس فیصلے سے ہی واضح ہو گیا تھا جب اس نے یوکرین کو رشیا کی وارننگز کے باوجود اور ایک بڑی جنگ کے خطرے اور خدشے کے باوجود یہ اٹیکمز استعمال کرنے کا جب اس نے اجازت دی یوکرین کو، تب بھی یہ پتہ لگ گیا تھا کہ یہ ارادہ کر چکا، اور آج سے نہیں بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ قصہ ہے 10 مارچ 2011۔ تاریخ مجھے اتنی اچھی طرح سے اس لیے یاد ہے کیونکہ اس میٹنگ پر یہ جو ولادیمیر پوتن رشیا کے صدر، اس وقت بھی یہ رشیا کے صدر تھے، لیکن جو بائیڈن جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ تھا اوباما کا، باراک اوباما کا، تو ان کے درمیان یہ جو میٹنگ ہوئی تھی اس پر ڈاکیومنٹریاں بنی ہوئی ہیں 10 مارچ 2011۔ آپ سرچ کر سکتے ہیں یوٹیوب کے اوپر، آپ کو متعدد ڈاکیومنٹریز بھی مل جائیں گی۔ یہ اتنی ٹینس میٹنگ تھی کہ اس میں ڈائریکٹ انہوں نے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کر ایک دوسرے کو دھمکیاں دی تھی، جب جو بائیڈن نے ولادیمیر پوتن کو اسٹریٹ فارورڈ فیس کے اوپر آن کیمرہ یہ کہہ دیا تھا کہ تم تو بڑے ظالم قسم کے بندے ہو، جو کچھ تم جارجیا کے اندر کر رہے ہو۔ جارجیا کی جنگ جو ہے وہ چل رہی تھی ان دنوں، اور یوکرین کا جو کرائمیا والا معاملہ ہے وہ بھی قریب تھا، تو جو بائیڈن نے اسٹریٹ فارورڈ کہہ دیا تھا کہ تم بڑے ظالم اور ضدی قسم کے انسان ہو، اور مجھے نہیں لگتا کہ تم باتوں سے سمجھنے والے شخص ہو۔ تو ولادیمیر پوتن نے جو بائیڈن کو منہ پر جواب دیا تھا کہ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو بالکل ٹھیک پہچانا۔ تو یہ جو دشمنی ہے، یہ جو ٹسل ہے بائیڈن اور پوتن کی، یہ بہت پرانی ہے، اور پھر رشیا اور امریکہ کے درمیان جو دشمنی ہے جنگ عظیم دوم کے بعد سے لے کر آج تک، یہ رشیا کو تباہ کرنے کے در پر ہیں جو نیٹو کا الائنس ہے۔ تو یہ وجہ بنے گا یورپ کے اندر ایک بڑی جنگ کی وجہ بھی یہ الائنس بنے گا، اور یورپ کی جنگ میں نے آپ کو گزشتہ ویڈیو کے اندر بھی بتایا کہ یورپ تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ ان کا ارادہ یہ ہے کہ 4 کی جوڑی کو انہوں نے توڑنا ہے، ان کو ڈسٹروائے کرنا ہے، جو کہ نیٹو کے چیف مارک روتا نے گزشتہ ویڈیو کے اندر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ انہوں نے کہا کہ رشیا، ایران، چائنا اور نارتھ کوریا، یہ چاروں کی جو جوڑی ہے، اس چوکڑے کو تو ہم نے کسی بھی حال میں شکست دینی ہے۔ مارک روتا نے کیمرے کے اوپر کھڑے ہو کر یہ بیان جاری کر دیا، تو پوری دنیا کو ایک بڑی جنگ کے اندر دھکیلیں گے۔ بہرحال فلسطینیوں کی مدد اللہ تعالیٰ نے کسی راستے سے تو کرنی ہے۔ اب سعودی عربیہ کے اندر میں آپ کو بتا دوں، آپ نے خبریں سنی بھی ہوں گی کہ جینیفر لوپیز کا جو کنسرٹ ہے وہ چل رہا ہے، ایک فیشن ویک چل رہا تھا سعودی عربیہ کے اندر۔ گزشتہ ہفتے کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک ہفتہ یہ جاری رہا فیشن ویک، یہاں پر جینیفر لوپیز نے پرفارم کیا، اور یہ ریاض کے اندر ہو رہا تھا۔ یہ ایونٹ جو ہے وہ سعودی عربیہ کے دارالحکومت کے اندر یہ ایونٹ ہو رہا تھا، اس وقت کے اندر کہ جب فلسطین کے اندر کس طرح کی صورتحال ہے، تو اس وقت کے اندر کسٹوڈین آف ہولی سائٹس کو یہ حرکتیں تو بالکل بھی سوٹ نہیں کرتی، بلکہ تمام کے تمام مسلمانوں کو اس وقت فلسطینیوں کی مدد کے لیے، بیت المقدس کی حرمت کے لیے
میدان جنگ کے اندر ہونا چاہیے تھا۔ میں اکثر آپ کو ایک عربی کی کہاوت آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ جب غیرت زنگ آلود ہو جائے تو پھر تلواریں صرف رقص میں استعمال ہوتی ہیں۔ دعا کرتے رہیں مجاہدین کے لیے، غزہ اور لبنان کے مسلمانوں کے لیے بہت ساری دعائیں، نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ یورپ کی صورتحال سے متعلق بھی کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔